अस्सलाम फ्रेंड्स। मैं आज फिर आपके सामने आया हूँ तो बताने के लिए कि एक मर्द को अपनी वाइफ और अपनी माँ में कैसे बैलेंस रखना चाहिए और कैसे होता है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। और ऐसे जैसे होता है वैसे होना नहीं चाहिए। होता ये है कि एक औरत से आप शादी करते हैं, आप उसको अपने घर लेके आते हैं, वो दिन गुजरते हैं अच्छे या बुरे जैसे भी, वो आपके साथ रहती है, वालदा भी साथ है। बस कुछ देर के बाद जब वो प्रॉब्लम शुरू होते हैं तो वो माँ, उस मर्द को ये समझ नहीं आती कि माँ और बीवी को सेपरेट कैसे रखना है, कैसे माँ का मुकाम माँ को मिलना है, बीवी का मुकाम बीवी को मिलना है। वो मिक्स कर देता है और बीवी ये समझती है कि ये अपनी माँ के पीछे लगा हुआ है, और माँ समझती है बेचारी जिसने उसको पैदा किया होता है, वो समझती है कि ये अपनी बीवी के पीछे लगा होता है। हालांकि वो दोनों में से किसी के पीछे नहीं लगा होता, वो दोनों को खुश करने की कोशिश कर रहा होता है। अब होता क्या है, दो किस्म की बीवियाँ हैं, दो तीन किस्म की हमारी बहनें हैं। वो ये है, एक तो बिल्कुल वो कहती है कि मियाँ के ऊपर मेरा कब्जा हो जाए, ये अपनी माँ की शक्ल भी ना देखे। एक बीवी ऐसी होती है जो कहती है नहीं नहीं नहीं, इसकी माँ ने इसको पैदा किया है तो इसको उसकी भी खिदमत करनी चाहिए। लेकिन वो मर्द जो है वो इस बात को समझ नहीं पाता। सम टाइम वो माँ के पास जाता है, माँ कहती है देखना मैंने चाह नहीं बना के देती, मेरे वाला इस तरह घूर के तके है फलाना। वो बीवी को आगे पूछने की बजाय वो उसके ऊपर तब जाता है, ओए तू मेरी माँ वाले क्यों तके है इस तरह। ये एक डिफरेंट बात है। किसी वक्त वो बीवी कहती है कि वो तेरी माँ ने मैनू अज तकिया, मैं फलानी चीज़ मंगी मैनू ने दी नहीं, तो ये वो फलाना। वो उन दोनों में डिफरेंस रख ही नहीं सकता। अब एक ऐसा भी है, मैंने ऐसी भी बीवियां देखी हैं कि जिन्होंने मर्द फाके, कुछ नहीं मर्द के पास, एम्प्टी हैंडेड, कुछ खाने को नहीं, कुछ पीने को नहीं, लेकिन उसने अपनी मियाँ का साथ नहीं छोड़ा। लेकिन माँ उसको कह रही है कि वो छाड़ है ना, लेकिन वो बीवी उसको नहीं छोड़ रही, बीवी उसके साथ है। कोशिश करते हैं, अच्छा बुरा भूखा नंगा टाइम गुजारते हैं। अब मियाँ साहब के पास आ जाते हैं पैसे, तो बीवी तो मना नहीं करती कि भाई आप अपनी माँ की खिदमत करो ना करो, लेकिन वो उस बीवी को इग्नोर करना शुरू कर देता है। जो बीवी उसके साथ सूखी रोटी खाने को तैयार है और खाती रही है, रहने को छत नहीं, वो रहती रही है, लेकिन जब उसके पास पैसा है तो वो मेहरबान है अपनी माँ पे और बहनों पे और भाइयों पे। लेकिन बीवी को वो शुक्र थैंक यू कहने के लिए तैयार नहीं है कि जिसने उसका इतना साथ दिया। और मैं आज आपको एक बात बताऊं जो सबसे इम्पोर्टेंट है, पाकिस्तानी औरतें जो है ना, द बेस्ट इन द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में ऐसी वफादार औरतें, ऐसी अच्छी औरतें आपको कहीं नहीं मिलेंगी। ये मैं आपको गारंटी करता हूँ। घरों में ये छोटे मोटे झगड़े ये होते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि औरत जो है, अगर मर्द कमज़ोर हो, पैसा ना हो या कारोबारी कमज़ोर, औरत साथ ही छोड़ती है आपका। वो ये नहीं कहती कि चल तेरे को पैसे नहीं गए। 100 में से 0.0% एक आध औरत होगी जो ऐसे करती है, वरना पाकिस्तानी औरतें जो हैं वो मर जाती हैं अपनी मियाँ के साथ। लेकिन जब मियाँ के पास पैसे आते हैं तो वो, सही बताऊँ आपको कि वो पहले तो दूसरी शादी करने का सोचता है कि उन तो पैसे आ गए ने, हूँ दूसरी शादी करो सीधा सीधा। और वो करता भी है ऐसा। अब आप अंदाज़ा करें कि वो जो बेचारी बीवी जो अपने मियाँ के साथ भूखी रही, अपने बगैर घर के रही, बगैर छत के रही, धक्के खाती रही, अब उसका फ्यूचर क्या है?
یہ بھائی صاحب تو لگے ہوئے ہیں. میں سب سے بڑا حامی ہوں کہ اپنی ماں کی خدمت سب سے زیادہ کرنی چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یار وہ بیوی ہے آپ کی, آپ کے بچے ہیں اس کے ساتھ. اگر نہیں بھی ہیں تو آپ کی بیوی ہے, آپ کے سکھ دکھ کا ساتھی ہے. اور میں نے ایسے بھی دیکھا ہے, جب سکھ ہے تو سارے ساتھ تھے, جب دکھ آیا تو صرف بیوی ساتھ رہ گئی. تو اس لیے میں سب اپنے بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی بیویوں کی عزت کریں اور اپنی ماں کی خدمت کریں. اپنی ماں کی پہلے عزت کریں اور ان کی رسپیکٹ کریں, لیکن اپنی بیوی کی بھی بہت عزت کریں, رسپیکٹ کریں, کیونکہ وہ بیوی جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آپ کے گھر آتی ہے اور آپ کے ساتھ رہتی ہے, تو آپ ہی ہیں اس کے لیے, پوری دنیا آپ ہی ہیں بیوی کے لیے. کیونکہ وہ آپ کو چھوڑ کے جائے گی تو کہاں جائے گی؟ نہ اس کو معاشرہ تسلیم کرے گا, نہ اس کو فیملی ایکسیپٹ کرتی ہے, تو وہ بیچاری کہاں جائے؟ تو اس لیے میں اپنے بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا, اپنی بیویوں کا بہت خیال رکھا کریں, اپنی ماؤں کا بہت خیال رکھا کریں, توازن رکھیں ماں باپ. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں کہ میرے ماں باپ, میری والدہ جو ہے, وہ جب میری شادی ہونے لگی تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ تو جو مرضی کر, اپنی بیوی کو لاکھوں دے دے, مجھے پرواہ نہیں ہے, لیکن میرا جو ڈیرا چلتا ہے اس کو بند نہیں کرنا. خیر میری ماں تو ماشاءاللہ میں سمجھتا ہوں بڑی سمجھدار عورت ہے. میں ان کی, ہماری تربیت ہماری ماں نے کی ہے, ہمارے باپ نے نہیں کی. لوگوں کی تربیت ان کے باپ کرتے ہیں, ہماری تربیت ہماری ماں نے کی. تو اس لیے انہوں نے مجھے یہ بات کہی کہ بیٹے اپنی بیوی کو لاکھوں دے دے, مجھے کوئی اعتراض نہیں, لیکن میرا جو حساب کتاب ہے وہ بند نہیں ہونا چاہیے, وہ ڈیرا بند نہیں ہونا چاہیے. تو وہ میں سمجھ گیا بات کو کہ میری والدہ کیا بات کریں. تو میں سمجھتا ہوں ساری والدوں کو, سارے ماں باپ کو بھی یہی کہنا چاہیے کہ بھائی ساڈا حق ایتھے رکھ تے جا تو جو مرضی کر, اپنی بیوی کو جو مرضی کر دے نہ کر. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جیلسی کا بھی ایک آنسر ہے. ماں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ بھئی کسی کی بیٹی ہم لائے ہیں تو اس کا حق بنتا ہے ہر چیز پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ کام کرنا چاہیے, یہ بیویوں کا اور ماؤں کا خیال رکھنا چاہیے. اور میں اپنے بھائیوں کو کہتا ہوں کہ پلیز یہ والی بات آپ اپنے پلے باندھ لیں کہ ماں کا حق ماں کو, بیوی کا حق بیوی کو, مکس نہ کریں. جب آپ مکس کرتے ہیں تو پھر پرابلم ہوتی ہے, تو اس کے ساتھ آپ کا گھر بھی خراب ہوتا ہے, تو سارا کچھ, اور ماں باپ کے لیے بھی پرابلم ہوتی ہے. تو اس لیے میری ریکویسٹ ہے, ہمبل ریکویسٹ ہے. اور آپ سوچیں گے یہ کیا باتیں کرتا میں, کیونکہ یہ ساری باتیں میں نے دیکھی ہیں اپنی زندگی میں. اگر میری ماں مجھے ایسا نہ کہتی تو آج یہ میں ویڈیو کبھی نہ بناتا, کیونکہ میں یہ انٹرنیٹ پہ دیکھتا ہوں, یہ ڈراموں میں دیکھتا ہوں, یہ ساری بکواس کہ ہم لوگ کہاں جا رہے ہیں. اپنی نجی زندگی میں بھی ہمیں ٹینشن ہی رہتی ہے. کہیں پہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ مرد بیچارہ آیا گھر پہ, ادھر ماں اپسیٹ ہے, ادھر بیوی اپسیٹ ہے. تو وہ بیچارہ کیا کر رہا ہے, وہ کھانا بھی نہیں کھایا, تو وہ بس سلام دعا کر کے وہ باہر چلا گیا. وہ دیکھنا نہیں چاہتا دونوں کو, کیونکہ وہ سارا دن لوگوں سے ذلیل ہو کے گھر آیا, تو گھر پہ یہ پرابلمس ہیں. تو یہ بھی ایک بات ہے. تو اس لیے اپنے گھر کو پرامن رکھنے کے لیے بیوی کو اور ماں کو مکس مت کریں. بھائی میرے اپنے بھائیوں سے, بچوں سے یہ درخواست ہے کہ یہ نہ کریں. اپنی بیوی کے ساتھ اچھی طرح رہیں, اپنی ماں کے ساتھ جو ماں کا حق ہے ماں کو دے, جو بیوی کا حق ہے بیوی کو دے, تو آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی. تو مجھے معاف کرنا اگر میں نے کوئی پرسنل بات کی ہے. میں پرسنل بات کے لیے یہ ویڈیوز نہیں بناتا, میں اس لیے بناتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی ایک بندہ میرے کہنے سے ٹھیک ہو جائے یا اس کی زندگی ٹھیک ہو جائے. تو میں ایسا سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شاید بخش دے, شاید میری بخشش ہو جائے. تو میں اپنی طرف سے ٹرائی کرتا ہوں. تو میں معافی چاہتا ہوں اگر کسی کو ہرٹ ہوا. السلام علیکم.